اور یہی تکلیف ہے اور یہی تو اللہ تعالیٰ نے امانت سے تعمیر فرمایا ہے
ورجعنا لها إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وحملها ذلك اللحنة ذمداري فانجام دينا أمانة جاي في كام کو صحیح طریقے سے انجام دینا ہے یہ امانت آج بار رقم لگائی گئی تو صحیح طور پر آپ رکھے اس میں آپ گڑبڑ رکھیں یہ عمل کی ذمہ داری جو اللہ نے ڈالی ہے اسے تو امانت سے تعبیر فرمایا ہے اللہ نے عمل کرنے کی صلاحیت پیش کی اور اس صلاحیت کو تم انجام دے سکتے ہو اسے کام میں لا سکتے ہو تو اور جو مخلوقات ہیں پہاڑ اور آسمان ان کا یہ ہمارے بس کا نہیں یعنی انہوں نے اپنی فطرت کے لحاظ سے کہا اور انسان میں اللہ نے اس کی صلاحیت رکھی اس لیے انسان نے کہا ہم کریں اور شروع میں سارے انسانوں کو آدم کی اسے نکال کر سب سے اللہ نے وعدہ بھی لیا تو تم ذمہ داری سنبھالو گے اس کے ہم سنبھالیں گے تو اس کو یہ سمجھنا ہے کہ جو ہمارے حالات ہماری جو جگہ ہے ہمارا جو خاندان ہے یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر تھا یہ اتفاقا نہیں ہوا ہے کہ ہم فلاں جگہ پیدا ہو گئے فلاں ماں باپ سے پیدا ہو گئے نہیں یہ اس تخصیص کا نتیجہ ہے اللہ نے جو قرآن بنایا کس کو کس زمانے میں پیدا کرنا ہے کس کو کس زمانے میں کام ثبوت کرنا ہے یہ آپ کوئی عمارت تعمیر کر رہے ہیں مزدور لگائیں کوئی مزدور ہے اس پہ اینٹیں دھوا رہے ہیں کوئی مزدور ہے اس سے گارا بنوا رہے ہیں کسی سے دیوار بنوا رہے ہیں تو وہ خوش نہیں کر رہا ہے اس کو سپر کیا گیا ہے کہ اس کام کو تم کرو لیکن وہ انکار کر سکتا ہے انکار کرے گا تو کیا ہے اس کو معاوضہ نہیں ملے گا اس کو نکال دیا جائے گا اور کرے گا تو اس کو عزت ملے گی تو اختیار تو اس کو ہے لیکن وہ اختیار اس کا مقرر ہے وہ غلط اختیار ہوا اپنے اختیار کو غلط نہیں استعمال کر سکتا تو آپ میں سے ہر شخص ہم میں سے ہر شخص جن حالات میں ہے جس جگہ ہے اس کو اس میں کام انجام دینا ہے اپنے اختیار کو صحیح استعمال کرنا ہے وہ امانت کو انجام دینا ہے اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری ڈالی ہے بحیثیت انسان کے بحیثیت مسلمان کے وہ ہم کو انجام دینا جو حالات ہوں حالات کے اندر جتنا ہم انجام دے سکتے ہیں اللہ نے ہم کو اسی کا مکلف بنایا ہے ایسا نہیں ہے ہم بادشاہ بننا چاہیں اور کہیں کہ بادشاہ کہتے ہیں ہم اپنی ذمہ داری انجام دیں گے ہمارے اختیار نہیں ہمارے حالات نہیں ہیں کہ ہم بادشاہ بن کر وہ ذمہ داری پوری کریں ہم جو ہمارے جو وسائل اور جو امکانات ہمارے اللہ نے ہم کو عطا کیے ہیں انہیں کے لحاظ سے ذمہ داری ہے آپ معلم آپ معلم بننے کا موقع ملے گا معلم کیسے چار ذمہ داری انجام دیں آپ تاجر بنیں گے حالات آپ کہتے ہیں کہ آپ تاجر تجارت کا کام کریں گے تو تجارت کے کام کے ساتھ وہ ذمہ داری آپ کو انجام دیں گے یا اور جو بھی آپ کا جائز مسئلہ ہوگا جس کو اللہ نے آپ کے لیے مہیا کیا ہوگا جو چیز بھی آپ کو پیش آ رہی ہے یہ پہلے سے مقرر شدہ ہے آپ تجارت میں لگتے ہیں تو اللہ نے آپ کے لیے تجارت کے حالات پیدا کیے تو آپ تجارت میں تجارت کے حالات نہ ہوتے نہ لگتے مکہ مکرمہ کے حالات تجارت کو آپ کے زراعت کے نیچے وہاں زمین خشک تھی بنجر تھی تو وہاں رہنے والے کاشتکاری نہیں کر سکتے باغبانی نہیں کر سکتے پیشہ تم کو کوئی اختیار کرنا تھا معاش کے لیے اللہ نے زمین میں ساری چیزیں رکھ دی ہیں انسان کو کہا کہ تم نکالو گودام سے اپنی ضرورت کا سامان نکالو استعمال کرو ہمارے لیے گودام بنا دیا گیا
زمین کو گودام بنا دیا ہے اللہ نے ہماری ضرورت کے کاموں کو ہم لیں جو چیز ہماری ضرورت کی ہے وہ ہم لیں گے اور ایسی چیزیں اللہ نے رکھی ہیں ہماری ضرورت کی ہیں تو وہ لوگ تجارت کرتے تھے لیکن تجارت کی سہولت ان کو اللہ نے عطا فرمائی تھی حالات ان کے رہتے تھے بھارت کہتے تھے قوم سبا بہت بڑی تاجر قوم تھی اور وہ تجارت ان کی بین الاقوامی تھی سمندر میں ان کی کشتیاں جہاز چلتے تھے اور وہ ہندوستان اور چین تک سے مال لاتے تھے یمن پہنچاتے تھے اور یمن ان کے گودام تھے وہاں سے پھر وہ مال لے جاتے تھے شام اور یورپ کے علاقوں میں اور یورپ کے علاقوں سے شام سے مال لے کر آتے تھے یمن اور یمن سے پھر اس کو مشرق میں مختلف علاقوں پہنچاتے تھے یہ تجارت ان کی باربرداری کے ذریعے سے اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کا سب رشتہ ٹوٹ گیا اللہ کا عذاب آیا اور پھر ان کی تجارت کو بھی نقصان پہنچا وہ کاروبار ان کا ختم ہو گیا تو انہیں میں ایک نسل سنگیت انہوں نے وہ کاروبار سنبھالا تو وہ خشکی کے راستے سے کاروبار کرنے لگے یمن سے وہ چلتے تھے تو ادھر حجاز ہوتے ہوئے اور شام جاتے تھے اور شام سے پھر ادھر آتے تھے تو ان کے قافلے گزرتے تھے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ سے اور مکہ مکرمہ میں ان کا ایک وہ تھا گویا کہ مرکز میں بنا رکھا تھا قافلہ تو مسلسل نہیں کر سکتا نا ان کو عام کرنے کی ضرورت بھی ہوتی ہے تو جگہ جگہ ان کو بنانا پڑتا ہے اپنے چوکیاں اور ٹھکانے تو مکہ مکرمہ میں آگے قافلہ ٹھہرتا تھا اور ان لوگوں کو سے فائدہ ہوتا تھا وہ قافلے خدمت کرتے ہوں گے اور کچھ ہوتا ہوگا پھر ان کا وہ تجارت ان کے ٹوٹ گئی تو قریش نے اس تجارت کو اپنے ہاتھ میں لے لی اور وہ کاروبار اسی طریقے سے سیکھ گئے وہ کرنے لگے ان کا ایک تو سفر ہوتا تھا یمن کا ایک سفر ہوتا شام کا ایک ہوتا تھا یمن کا ادھر کا مال ادھر کا ادھر لے جاتے ادھر کا مال ادھر لے جاتے تھے خود ہی مسئلہ مکرمہ بھی ان کے گودام تھے اس طریقے سے قریش کا معاش کے ذریعے تجارت لیکن مدینہ منورہ میں زراعت کا بہت زمین بڑی زراعت ہیں وہاں باغات ہیں وہاں کھیت ہیں تو ان کے معاش کے ذریعے وہ بن گیا کھیتی باڑی کرتے تھے اور اللہ پیدا کرتے تھے پھل پیدا کرتے تھے وہ ان کے معاش کے ذریعے تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کا ذریعہ مقرر کروا دیتا ہے اور رزق وہی دیتا ہے رزق دینے کا کام اس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے اور رزق پہلے سے طے کر دیتا ہے کہ فلاں کو کتنا رزق ملے گا اور کب ملے گا اس میں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم رزق کے چکر میں کیوں پڑتے ہو رزق ہم دیں گے رزق حاصل کرنے کے لیے جو ذرائع آدمی کے سامنے ہیں آسان ہیں ان کو اختیار کرے رزق حاصل ہوگا رزق کو اللہ تعالیٰ دے گا ذریعہ ہمیں اختیار کرنا ہے ہم ذریعہ غلط اختیار کریں گے تو غلط ذریعے سے ہم کو رزق حاصل ہوگا صحیح ذریعہ اختیار کریں گے تو صاحب نے پوری کتاب اس پر لکھی انہوں نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ کا رزق مقرر ہوتا ہے کسی کے اگر کسی کے رزق میں اللہ نے اچھے اچھے کھانے رکھے ہیں تو یا تو وہ اتنا غنی ہوگا کہ اچھے اچھے کھانے کھائے گا یا وہ باورچی ہوگا اور اچھے کھانے پکائے گا اور باورچی کے اچھے سے ان کو اچھے کھانے ملیں گے یا خود اپنے اسی طرح اللہ تعالیٰ موٹر پر بیٹھنا اللہ نے مقرر کیا ہے یا مالک کیسے سے بیٹھے گا یا کرایہ دار کیسے سے بیٹھے گا یا ڈرائیور کیسے سے بیٹھے گا تو یہ اللہ وسائل اللہ تعالیٰ نے طے کر دیا ہے کہ کون کس طریقے سے زندگی گزارے گا اس کے حالات بنا دیے اسی لیے جو چیز اللہ کی طرف سے ہوتی ہو وہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے لیے یہ اللہ نے یہ چیز معین کر دی یا ناجائز ناجائز کو دیکھتے ہوئے آدمی اختیار کرے تو اس لیے کوئی کام کرے گا کوئی کام کرے گا لیکن ان سب کے باوجود یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم کو اللہ نے زندگی جو دی ہے وہ کام کے لیے دی اس امانت کو انجام دینے کے لیے دی جو اللہ نے اس کی ذمہ داری انسان پر ڈالی اور اس کے شرائط ہیں
उसके अहकाम हैं, अल्लाह को एक मानना, अल्लाह का शुक्रगुजार होना, उसमें उसका उसकी तस्वीर बयान करना और जो अहकाम नबी के लिए दिए उनको अंजाम देना। लेकिन ये कि ये समझना कि ज़िंदगी हमको लुत्फ आराम के लिए नहीं दी गई है बल्कि जिम्मेदारी अंजाम देने के लिए दी गई है, जैसे मजदूर लगाए जाते हैं इमारत बनाने के लिए और उसी काम के लिए। लेकिन क्योंकि हम काम उसी वक्त कर सकते हैं जो हमारा सेहत भी रहे और ज़िंदगी के गुजारने के जो साधन पूरे हों उसका सामान लाने के रखा, किसी के लिए कोई इंतज़ाम है, किसी के लिए कोई इंतज़ाम है। जैसे हमने बताया कि मक्का मुकरमा वालों के लिए तजारत का इंतज़ाम अल्लाह ने किया और वहाँ के लोगों के लिए रिज़्क़ हासिल करने के तरीके तकरीबन चार रहे हैं, जैसे इलाके हैं, जैसी मुल्क हैं उसके लिहाज से और जैसी कौमें हैं। जहाँ पर खेती बाड़ी के वसाइल हैं वहाँ खेती बाड़ी के पानी का नुकसान करता है, और जहाँ पर खेती बाड़ी नहीं हो सकती, अगर बिल्कुल बंजर इलाका है, अगर तमद्दुन वाले इलाके करीब हैं तो वहाँ तजारत चलती है, और अगर बिल्कुल कुछ इलाके हैं जहाँ तमद्दुन नहीं है तो वहाँ या तो वहाँ जानवर पाले जाते हैं और जानवरों को जरिया दौलत का जरिया समझा जाता है, उन्हीं के ज़रिए से लेन देन भी होता है। अगुम होता है, अगुम में सिक्का नहीं था, सिक्का वो नहीं बनाते थे, और सिक्का अगर होता था तो बाहर का होता था, वो जानवरों ही के ऊपर अपने काम चलाते थे। इतने ऊँट फला काम के लिए, इतने ऊँट फला काम के लिए, इतनी भेड़े, इस तरीके से उनका काम चलता था। तो ऐसे इलाके होते हैं जहाँ माश का जरिया जानवर पालना होता है, भेड़ें पालना और बकरियाँ पालना और फिर उनसे कारोबार करना तजारत करना। और जो साहली इलाके हैं वहाँ आमतौर पर मछली पकड़ना और मछली कारोबार करना और या मोती निकालना, ये रहा। तो अब जहाँ तमद्दुन है, जहाँ सारे वसाइल हैं, वहाँ आदमी जो चाहे वसीले अख्तियार करे, जैसे हिंदुस्तान में इन इलाकों में क्या खेती बाड़ी भी कर सकते हैं या तजारत भी कर सकते हैं और दूसरे ज़रा अख्तियार कर सकते हैं। खुलासा ये है कि ये सब अल्लाह ने हमारे लिए, हमारी सहूलत के लिए ये चीज़ें मुहैया की, तो तुम जाओ गोदाम से निकाल के, वो एक गोदाम है ज़मीन, गोदाम से निकालो और इस्तेमाल करो, लेकिन काम हमारा तुम्हें करना है, ये जो जिम्मेदारी डाली है वो तुम्हें अंजाम देना। तो अल्लाह ताला ने आपके लिए जो इंतज़ाम फरमाया तो ये कि आप इल्म दीन हासिल करो। इल्म दीन हासिल करने का क्या नतीजा होना चाहिए, आप क्यों इल्म दीन हासिल कर रहे हैं? इल्म की हैसियत ऐसी है जैसे रुपये पैसे की होती है, आप खूब कमाएं, बहुत रुपया आपके पास जमा हो जाए, लेकिन तिजोरी में बंद रखें, आप मालिक बने बने बैठे रहें और तकलीफ उठाते रहें, इसी तरह इल्म है। इल्म आपने हासिल कर लिया फिर क्या हुआ, उस इल्म को आप कुछ रखे हुए हैं अपने जेब में, उस इल्म को आपको इस्तेमाल करना चाहिए, इल्म को अमली बनाना चाहिए। इल्म जो है उसको अमली बनाना चाहिए, और जब उसको आप अमली बनाने का इरादा करेंगे तो आप फिर उसको अच्छी तरह हासिल करने की कोशिश करेंगे। जैसे रुपया पैसा है, रुपया पैसा हासिल करने के लिए आदमी मेहनत करता है, जितनी मेहनत की ज़रूरत है करता है ताकि उसको रुपया पैसा अच्छी तरह हासिल हो। तो आप जब इल्म के रास्ते में हैं तो आपको उसके लिए मेहनत करनी चाहिए ताकि इल्म ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतर हो तरीके से आपको हासिल हो। तो हासिल कर लेने के बाद क्या है, उसको ले कर बैठें, उसको अमल ही बनाना, और वो वसाइल जो अल्लाह ने रखे हैं रिस्क के वो आपको मुहैया हो जाएंगे। थोड़ी सी फिक्र करनी पड़ेगी, थोड़ी तवज्जो देनी पड़ेगी दिनों में। इसलिए आप में से हर एक को अपने मुस्तकबिल के मुताल्लिक राय कायम करनी चाहिए कि असलन तो ये है कि आपको अल्लाह ताला ने जिस जिम्मेदारी के लिए पैदा किया है उस जिम्मेदारी को आप किस तरह पूरी करें। और ये एक माश का
اور بہن بہن کا اور یہ جو تقاضے ہیں یہ آپ تھوڑی سی وزٹ کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے وسائل رکھیں جس طرح جس نو کے وسائل ہوں وہ آپ کو مل جائیں گے آپ اختیار کریں گے. تو یہ آپ لوگوں کو مقصد متعین کرنا ضروری ہے, یہ نہیں کہ آپ کے ماں باپ نے آپ یہاں بھیج دیا آپ اس لیے آ گئے, خود آپ کو معلوم نہیں کیوں آیا آپ یہاں کیوں پڑھ رہے ہیں اور پڑھنے کا کیا فائدہ ہے سوچ اس کو سوچتے نہیں ہیں. اکثر طلباء کا معاملہ یہ ہے کہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم پڑھنے کے بعد ہم کیسے معاش کا انتظام کریں, معاش کی فکر طالب ہے, حالانکہ معاش کے متعلق اللہ نے کہا تو ہم نے تمہارے لیے رکھا ہے تو ملے گا, تو تھوڑی کوشش کرنی پڑے گی. اصل وہ نہیں ہے, اصل وہ مقصد ہے جس کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے. ما خلق ان کا جن الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق. اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو اطاعت کے لیے عبادت کے لیے پیدا کیا, ان کو جن کو اس لیے نہیں پیدا کیا کہ رزق میں چکر میں وہ اپنی زندگی گزارے, رزق تو ہم دیتے ہیں اس کے لیے اتنے اپنے کو دماغ کو اپنے دماغ کو پریشان کرنے کی کیا ضرورت ہے, تو ملے گا. اور خاص صاف آتا ہے کہ جب تک بڑا رزق آدمی پورا نکل لے گا اس کی موت نہیں آئے گی, موت سے پہلے اس کو بڑا رزق ہو تو ملے گا, رزق پورا حاصل کرنے کے بعد جائے گا دنیا. تو جو چیز آدمی کو حاصل ہو رہی ہو اس پر بلا بجا محنت زیادہ کرے, جتنی محنت میں حاصل ہوتی ہے اتنے کافی. مطلب یہ ہے کہ ایک فقیر ہے اس کو ہم نے دیکھا اور ہمارا جی کہتا ہے جی کہا کہ اس کو ہم دیں گے, یہ قریب آئے تو دیں گے. اب وہ مانگ رہا ہے کب اس کے کہ ہم اس کو دیں, وہ ہم سے مانگ رہا ہے تو مانگنے کے بعد اس کو مل رہا ہے جو بغیر مانگے بھی. تو یہ اسی طرح ہے کہ رزق کے چکر میں آدمی یعنی نہ اخلاق کی فکر کرے نہ جائز نہ جائز کی فکر کرے, بس اپنے کو اس کو کھپا دے, لیکن ہوگا کیا ملے گا اتنے ہی جتنا اللہ نے مقرر کیا. تو رزق حاصل کرنے کے لیے ضرور اسکیم بنانی چاہیے, ضرور اس کے لیے فکر کرنی چاہیے, لیکن اس کا اولویت نہیں رہتی. اولویت اس مقصد کی تکمیل ہے, اس مقصد کے لیے اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا, دنیا ہم کا ہے. اب وہ مقصد ہم کس طرح پورا کریں گے, جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حالات بنائے اس کے لحاظ سے پورا کریں گے. آپ کو بھیج دیا ہے دینی مدرسے میں تو گویا کہ اللہ نے آپ کے لیے راستہ بنایا کہ آپ علم حاصل کر کے وہ کام کریں, اللہ کے حکم کو جاری کریں گے. تو ایک تو یہ ہے کہ آپ لوگ آپ کو ہر ایک کو مقصد طے کرنا چاہیے اور رزق کی فکر اس کو ابھی سے نہیں کرنی چاہیے. جب رزق حاصل کرنے کا مرحلہ آئے گا جب آپ کچھ کفیل ہوں گے, سب تو آپ کو خود کبھی نہیں ہے, آپ کے والدین آپ کے سرپرست آپ کے ذمہ دار ہیں, جب آپ میدان میں آئیں گے تو جو اللہ جو راستہ آپ کو رزق حاصل ہونے کا ملے گا آپ کو رزق ملے گا. ابھی اگر دماغ کو اگر پریشان کرنے کی ضرورت ہے, لیکن اپنے کو اس مقصد کے لیے تیار کرنے کی ضرورت ہے. یہ زمانہ تیاری کا ہے, تعلیم کیا ہے, تعلیم انسان کو کی صلاحیتوں کو بنانے کے لیے ہوتی ہے. آپ اپنی صلاحیتیں بنا رہے ہیں تو آپ اپنی صلاحیتوں کو بچہ سے بڑے طریقے سے آپ بنائیں, اس کے بعد جب میدان میں داخل ہوں گے آپ تو اس وقت جو راستہ اللہ تعالیٰ اور جو ذریعہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے لیے آسان کر دے گا تو ذریعے سے آپ حاصل کریں گے. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے مقصد کو دیکھیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرنی ہے, کس طرح کریں گے, جس طرح کے اسباب آپ کو مہیا ہو جائیں گے ان اسباب کے ذریعے سے کریں. اور سب سے بڑا سبب اس وقت آپ کے پاس علم دین ہے, علم دین کو اس طرح حاصل کیجیے کہ اس کو پھر آپ عملی بنا سکیں, یعنی اس کو کام میں لا سکیں. اس کو بینک میں یا تجوری میں بند رکھنا ہے, جیسے پیسہ بند رکھا جاتا ہے, اس طرح نہیں ہے کہ آپ عالم بنے بیٹھے ہوئے ہیں. اس علم کو عملی بنانا ہے, اس سے دوسروں کو کیا فائدہ آپ پہنچا سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے حکموں کو کس طرح جاری کر سکتے ہیں,
اور کس طرح اس علم کو مفید بنا سکتے ہیں، اس کو جامد نہیں رکھنا ہے، اس کو مفید بنانا ہے. یہ تو گویا کہ تمہیری بات تھی جو ہم نے آپ سے کہی. اور اس وقت تک میں اذا حبت ریحل ایمان کا درس ہونا تھا، والا درس اس کا تھا. اذا حبت ریحل ایمان جو ہے یہ حضرت سید عام شہید رحمۃ اللہ علیہ کے جو اسی بستی میں پیدا ہوئے اور یہیں تیاری کی اسی مسجد میں انہوں نے اپنے مسترشدین کو تیار کیا، ان میں ان کا ذہن بنایا، ان کی تربیت کی، ان کے کوئی مقصد کے پر عمل کرنے کے لیے جس کا ہم نے ذکر کیا تو ان کو تیار کیا. پہلے تو ان کے اخلاق، ان کی سیرت سازی کا کام کیا. جب وہ ایسی جماعت تیار ہو گئی تو جو قربانی دے سکتی ہے، جو عظیمت پر عمل کر سکتی ہے، اور جو اس کے نزدیک کا اصل مقصد اللہ کے دین کی تقویت اور اللہ کے دین کی اشاعت ہے اور مقاصد ہے اللہ کے دین کا، جو ان کو ان میں یہ صلاحیتیں پیدا ہو گئیں تربیت سے اور تعلیم سے، بری مشق کرائی یہیں اسی مسجد میں مشق کرائی، اور ان وسائل سے یہاں موجود تھے. وسائل بہت کم تھے زمانے میں، اب تو تمدن آ گیا، یہاں بہت وسائل پیدا ہو گئے، ورنہ یہاں یہ سب چیزیں نہیں تھیں، راستہ بھی نہیں تھا، سڑک وڑک اب بنی ہے، اور لوگ کھیتوں کے درمیان سے آتے جاتے تھے شہر سے، اور ایک ذریعہ تھا، اسی کا پانی استعمال کرتے تھے بلو میں بھی، غسل میں بھی، اور ہفتہ کے کھانے میں بھی استعمال ہوتا تھا. اور اس مسجد میں ان کے مریدین اور ان کے مسلمین کی مسجد میں پڑے رہتے تھے اور یہاں ذکر کرتے تھے اور اپنے کو تیار کرتے تھے. جب جماعت انہوں نے تیار کر لی تب وہ نکلے حج کو، حج کے حیا کیا حج کے متعلق علماء نے اتنے کر دیا تھا کہ اس میں شدات کی شرط ہے اور شدات ہندوستان سے وہاں جانے کی نہیں ہے، اس لیے حج اب خط نہیں ہے لوگوں کو، حالات نہیں ہیں سردی کے. اور سید صاحب نے کہا کہ نہیں کرنا ہے، تو سید صاحب نے پھر حج کا حیا کیا اور کئی جہاز پانی کے بھی کرائے کے لیے اکٹھے تھے میں بیٹھ کر گئے اور جا کر انہوں نے حج کیا اور پوری جماعت نے حج کیا، تو حج کا حیا کیا انہوں نے. اور پانی کے جہاز لے گئے تھے تو اس میں ایک سال لگا ان کو، اس لیے کہ بہت دنوں جہاز بنتے پھر وہاں رہے وہی مدت تک آئے. تو انہوں نے سنت کو نافذ کرنے کا جو بہتر سے بہتر طریقہ تھا وہ اختیار کیا. حج بھی پہلے تو لوگوں کی تربیت، مکی زندگی میں تربیت دی گئی تھی صحابہ کرام کی، مکے میں ان کو بالکل ایمان کا بالکل پتلا بنا دیا گیا تھا. پھر مدینہ منورہ جا کر اجتماعی زندگی جب شروع ہوئی تو پھر اجتماعی زندگی جو پکا دیتے اس کو کیا صحابہ کرام نے، سید صاحب نے اس کی پوری نقل کرنے کی کوشش کی. اس سے آج سید صاحب کی تحریک صدیوں میں اپنی منفرد حیثیت رکھتی، انہوں نے سنت کی پوری پیروی کرنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ تربیت، پھر حج ہجرت، اور حج ہجرت کی باقاعدہ انہوں نے صحابہ کرام کی ہجرت کی نقل کی، پھر جا کر جہاد کا انہوں نے عمل اختیار کیا. تو غیر معمولی طریقہ انہوں نے اختیار کیا جو صدیوں میں اس کی مثال نہیں ملتی. اس لیے آج بلکہ ہمارے سارے جو شیوخ اور ہمارے جو بزرگ ہیں سب اس بات کے قائل ہیں کہ سید صاحب کی تحریک سے ہم سب فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور ہر مدنی نے ایک مرتبہ ایک صاحب سے کہا کہ یہ سید صاحب جن کی وجہ سے ہم مسلمان تو کام کیا، ان کے مجرمین نے جہاد سے واپس آ کر پورے ہندوستان میں انہوں نے جال بچھا دیا دعوت کے کام کا، اور بنگال میں تو اتنا بڑا کام ہوا، بنگال پورا ہوا ہے کہ مسلمان ہو گیا ان لوگوں کی کوشش اور بہت بہت اثر ڈالا. تو اس لیے کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ ہمارا مقصد جو ہے اس کے لیے ہمیں اپنی صلاحیتیں درج کرنا ہے. فیضا حضرت ریحل ایمان میں سید صاحب کے واقعات، ایسے واقعات جو طبیعت پر اثر ڈالتے ہیں اور ایمان بہا
آتے ہیں تو مطالعے کی کتاب ہے، اس کو آپ لوگ پڑھیے گا اور اس کا جو مقدمہ ہے، اس مقدمے سے اس کی تمیز معلوم ہوتی ہے کہ طیب صاحب نے کیا کام کیا، کس طرح اثر ڈالا، کیا ان کی تحریر تھی، تو سبزہ میں دیکھیے اور اس میں جو حالات ہیں مختلف ان کے جو واقعات پیش آئے اس کا تذکرہ ہے، وہ سب بہت مؤثر واقعات ہیں. اس کا نام آدمی ہے تو یہ حضرت ریل ایمان ہے، اردو میں اس کا نام ہے جب ایمان کی بہارت. تو آپ لوگ عربی میں دیکھیے، عربی میں دیکھنے کے سلسلے میں یہ بات ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو شہل انگاری ہے ہمارے طلبہ کی، کہ بیچ کی جو چیزیں اردو ہیں اردو ترجمے کی مل جاتی ہیں ان سے کام چلاتے ہیں. حرام سمجھیے اردو کو، یہ اردو میں دینی آپ حاصل کر رہے ہیں اس میں اردو اور آپ حرام کر رہے ہیں. عربی ہی پڑھیے، جو آپ عربی پڑھ رہے ہیں اس لیے پڑھ رہے ہیں، عربی اس لیے پڑھ رہے ہیں تاکہ عربی میں جو علوم ہے اصل تو عربی میں ہے نا، ترجمہ کرنے کے بعد وہ بات نہیں رہ جاتی جو اصل عربی میں ہے. وہ انداز، وہ کیفیات اردو میں نہیں منتقل، ترجمے سے نہیں منتقل ہوتی، ترجمے سے سرسری مضمون منتقل ہو جاتا ہے لیکن کیفیات نہیں منتقل ہوتی. تو الفاظ کے اندر اور تاثیرات کے اندر جو کیفیات ہیں وہ اصل زبانی میں معلوم ہوتی. تو آپ جو عربی آپ نے پڑھی ہے کس لیے پڑھی؟ آپ علوم اسلامیہ جو عربی میں ہیں ان کو عربی ہی میں پڑھی ہے، ترجمے کو آپ کے لیے ناجائز سمجھتی ہے. آپ نے ترجمہ دیکھ لیجیے گا جب اس کی ضرورت پڑے، لیکن طبیعت کا زمانہ ہے، اس میں آپ کو مشق کرنی ہے، آپ کو صلاحیت پیدا کرنی ہے. آپ عربی میں نہیں پڑھیں گے، اردو میں پڑھیں گے تو آپ کو عربی میں سمجھنا مشکل ہوگا، آپ بعد میں بھی پھر آپ کو دشواری ہوگی عربی میں سمجھنا. آپ عربی میں اتنا پڑھیے اتنا پڑھیے کہ عربی آپ کے لیے بالکل مادری زبان کی طرح ہو جائے، تو اس وقت آپ علوم دنیا کو زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. قرآن مجید میں جو مضامین ہیں ان کو زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، ترجمے کو کوئی سمجھ سکتے ہیں. تو یہ جو کتابیں ترجمہ ہو گئی ہیں ان کی وجہ سے بہت نقصان ہوا. طلبا اپنی آسانی کے لیے اردو میں دیکھ لیتے ہیں، زبان کے لیے اردو میں آ گئی. تو آپ اپنی عربی میں مضبوط کیجیے، اتنی مضبوط کیجیے کہ مادری زبان کی طرح ہو جائے، اور اپنے سامنے مقصد رکھیے کہ آپ علوم دینی حاصل کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے ذریعہ بنے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے جس مقصد کے لیے آپ کو اللہ نے جو جنم کیا. بس میں اس کو پورا کرتا ہوں ان شاء اللہ، اور کتابوں کا